الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين محترم حضرات اور معزز خواتین, آج ہم محترم یعقوب صاحب کے گھر پر ان کے والدین مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے اس محفل میں جمع ہوئے ہیں. اللہ تبارک و تعالی اس درس کی برکت سے اور ہمارے یہاں جمع ہونے اور قرآن حکیم پڑھنے اور ان کے لیے جو دعائے مغفرت کی جائے گی, اس سب کے توفیل اللہ تعالی ان کے تمام گناہوں کو معاف فرمائے, ہمارے بھی تمام گناہوں کو معاف فرمائے اور جملہ مسلمانوں کی کامل مغفرت فرمائے. ان تمہیدی کلمات کے بعد اب قرآن حکیم کی 29 سپارے کی ابتدائی دو آیات جو میں نے پڑھی ہیں ان کا ترجمہ اور تشریح عرض کرتا ہوں کہ یہ اس موقع کے لحاظ سے نہایت مناسب آیات ہیں. فرمایا تبارک الذی بیدہ الملک, بہت وابرکت ہے وہ ذات کہ جس کے ہاتھ میں ہے اصل بادشاہی. ملک یعنی اختیار اور اقتدار, کل کا کل اس کے ہاتھ میں ہے. وہ علی کل شیء قدیر, اور وہ ہر چیز پر قادر ہے, کوئی شے اس کے قبضہ قدرت سے باہر ہے. یہ انتہائی پرجلال تعارف ہے اس ہستی کا کہ جس نے آسمان اور زمین کو بنایا, ہمیں اور آپ کو بنایا, ہمارے آبا اجداد بھی اسی نے تخلیق فرمائے. تو اس کے ہاتھ میں ہیں تمام اختیارات اور ہر چیز پر اس کی قدرت حاوی ہے. اب یہ تعارف کرانے کے بعد اہم ترین حقیقت جو جس کا تعلق ہماری زندگی کے ساتھ, ہماری موت کے ساتھ ہے, وہ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا. وہی ہے ذات کہ جس کا یہ تعارف کرایا گیا کہ جس کے ہاتھ میں پوری کائنات کی باغ ڈور ہے, ہر چیز پر وہ حاوی ہے, کوئی شے اس کے قبضے قدرت سے باہر نہیں. اسی ہستی نے موت اور حیات کو پیدا کیا. دیکھیے یہ جو جملہ ہے بڑا قابل توجہ ہے. سادہ انداز میں یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ اللہ الذی خلق السماوات والارض, اللہ الذی خلق الموت والحیات, لیکن پہلے ایک تمہید باندھی گئی, پہلے اس پرجلال ہستی کا ایک تعارف کرایا گیا کہ وہ نہ صرف موت و حیات کا خالق ہے بلکہ کون و مکان سب اسی کے تخلیق کردہ ہیں, ہر شے پر وہ حاوی ہے, اور جہاں اس کی بے شمار مخلوقات ہیں چھوٹی بڑی, انہی مخلوقات میں سے دو اہم ترین مخلوق ہیں موت اور حیات. اب دیکھیے اس طرز اسلوب میں اور ایک سادہ سے اسلوب میں بڑا فرق, اور یہ اس اسلوب اس لیے اختیار کیا گیا تاکہ نفی کی جا سکے اس باطل عقیدے کی کہ موت اور حیات انسان کو خود بخود لاحق ہو جاتا ہے. یہ ایک فلسفہ ہے, یہ ایک نظریہ ہے جس کو آپ الحاد کہہ سکتے ہیں, دہریت کہہ سکتے ہیں. قرآن حکیم نے اس کا ذکر کیا ہے, اور یہ بات بھی بڑی قابل توجہ ہے کہ یہ کوئی نیا فلسفہ نہیں ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید بڑی اونچی پرواز ہے, بڑا دور کا خیال ہے کہ جناب یہ عقیدہ لوگوں کے سامنے رکھا جائے کہ یہ موت اور حیات تو ایک فزیکل چینج ہے, یہ تو خود بخود طاری ہونے والا ایک عمل ہے, اس کا کسی ماورا ہستی سے, ما فوق الفطرت ہستی سے, کسی خدا سے کوئی تعلق نہیں. ہر شے ہے وہ اپنے ابتدا سے با
بتدریج نشو نما پا کر اپنے کمال کو پہنچتی ہے اور اس کے بعد زوال سے دوچار ہو جاتی ہے. یہ تو ایک قاعدہ کلیہ ہے, ساری کائنات میں رواں دواں ہے. ہر چیز کو آپ دیکھیں, بیج بویا جاتا ہے اس سے پودا نکلتا ہے, بتدریج پروان چڑھتا ہے, برگ و بار لاتا ہے اور اس کے بعد زوال کا شکار ہو جاتا ہے. ایسے ہی انسان ہے, انسان بھی اس کائنات کا ایک حصہ ہے. خود بخود پیدا ہوتا ہے, بڑھتا ہے, جوان ہوتا ہے اور پھر خود بخود جو ہے مر جاتا ہے. تو اس میں کیا ضرورت ہے کسی خدا کے عمل دخل کی؟ یہ ہے الحاد. قرآن حکیم نے اس کو بیان کیا ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں, نموت و نحیا وما یہلکنا الا الدہر, ہم خود ہی جیتے ہیں, خود ہی مرتے ہیں اور ہمیں کوئی شے ہلاک نہیں کرتی سوائے اس گردش دوراں کے. وما یہلکنا الا الدہر, یہ دہر کے لفظ کو پہچانی. دہر کے معنی ہوتے ہیں زمانہ, عصر کے معنی بھی زمانہ ہے. اور حسن اتفاق سے قرآن حکیم کی دو صورتیں ان الفاظ سے موصول ہیں, سورۃ الدہر اور سورۃ العصر, دونوں کے معنی زمانہ ہے. لیکن فرق ہے. یہاں میں اگر ایک نقطہ آپ کے سامنے رکھ دوں تو انشاءاللہ یہ آپ کو پورے قرآن حکیم کو سمجھنے میں کام آئے گا. اور وہ نقطہ یہ ہے کہ کسی بھی زبان کے دو الفاظ کبھی بھی 100% سملر نہیں ہوتے. ایک زبان کے اگر دو الفاظ ہیں تو ضرور کچھ نہ کچھ شیڈ آف میننگ ان میں تبدیل ہوں گے, فرق ہوگا. ہو نہیں سکتا کہ بالکل ہم معنی ہو. عصر کے معنی بھی زمانہ ہے, دہر کے معنی بھی زمانہ ہے, لیکن فرق بالکل ایسے جیسے ہم اردو زبان کے اندر گھر بھی بولتے ہیں اور مکان بھی بولتے ہیں. اب آپ سے اگر کوئی پوچھے کہ گھر اور مکان میں کیا فرق ہے تو آپ بتا سکتے ہیں؟ آپ کہیں بھائی جو گھر ہے وہ مکان ہے, یعنی مکان یعنی گھر ہے. لیکن دیکھیے, ایک ہی زبان کے چونکہ دو الفاظ ہیں تو فرق. شاعر نے یہ فرق واضح کر دیا, میرے خدا مجھے اتنا تو معتبر کر دے, میں جس مکان میں رہتا ہوں اس کو گھر کر دے. اب پتہ چلا کہ مکان الگ ہوتا ہے اور گھر الگ ہوتا ہے. مکان تو کرائے کا بھی ہو سکتا ہے, کسی نے آپ کو رہنے کے لیے گفٹ کر دیا ہے, یہ سب مکان ہے, آپ کو وراثت میں مل گیا. لیکن گھر وہ ہوتا ہے جو آپ کا اپنا ہے, آپ کے گاڑے پسینے کی کمائی سے بنایا ہوا جو ٹھکانہ ہے وہ گھر ہے. یہی انگریزی زبان میں ہوم اور ہاؤس کا فرق ہے. تو ہر زبان کے اندر جو مترادفات استعمال ہوتے ہیں, سملر ورڈز استعمال ہوتے ہیں, ان میں باہم فرق ہوتا ہے جو بالعموم تو واضح نہیں ہوتا. ایک کو دوسری جگہ استعمال کر لیتے ہیں لیکن جب غور کیا جاتا ہے تو پتہ چلتا ہے. اللہ کو پتا ہے پہلے سے کہ کون جہنمی ہے کون جنتی ہے, تو پھر اس نے ہمیں امتحان سے کیوں دوچار کیا؟ اس لیے امتحان سے دوچار کیا کہ ہماری زندگی کو اس نے ایک آزمائش بنایا ہے اور ہمیں آزاد, ہمیں ایک اختیار دے کر اس دنیا کے اندر بھیجا ہے کہ ہم اپنے آزاد اختیار سے نیکی کی طرف جائیں یا بدی کی طرف. وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ, ہم نے اس کے لیے دونوں راہیں کھول دی ہیں. اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا, چاہے تو شکر گزاری کی روش اختیار کر لے اور چاہے تو کفران نعمت کی روش اختیار. بعض لوگ اس پر یہ اشکال کرتے ہیں, جب بھی یہ مسئلہ بیان کیا جاتا ہے سوال ضرور ذہن میں آتا ہے کہ جناب یہاں تو جبر آ گیا, یہاں تو وہ تقدیر کے جو مسائل ہیں وہ آ گئے کہ جب انسان کی قسمت میں لکھا ہوا یہ کہ وہ جہنمی ہے تو اب وہ کیا نیک کام کرے؟ اب وہ جو کچھ بھی دنیا میں کرے گا لا حاصل ہے, اس لیے کہ اس کو تو جہنم رسید ہونا ہی. لیکن اس اشکال کو رفع کر لیجئے. دیکھیے, تقدیر میں لکھا ہونا ایک بالکل الگ بات ہے, وہ تو اللہ کا علم قدیم ہے. اس نے لکھ دیا ہے کہ فلاں جہنمی فلاں جنتی اور اسی کے مطابق ہوگا. لیکن اللہ کے اس لکھ دینے سے ہم پر کوئی جبر مترتب نہیں ہوتا. یہ دو الگ الگ باتیں ہیں. کیسے جبر مترتب نہیں ہوتا, اس کو میں ایک مثال سے سمجھا دوں تو آسان ہو جائے گا, ورنہ تقدیر کا مسئلہ بڑا ٹیڑھا. حضور نے منع فرمایا اس کے اندر زیادہ کھود کریت کرنے سے, فرمایا کہ پچھلی اقوام اسی مسئلے میں بہت زیادہ بحث و تمیز کی وجہ سے تباہ ہوئی, تو اس لیے اس کے اندر بہت زیادہ بحث و تمیز کی ضرورت تو نہیں ہے. لیکن بہرحال جتنا علم ہمیں قرآن و سنت سے ملتا ہے اس کے مطابق ایک مثال سے اس کو سمجھا جا سکتا ہے. دیکھیے, مثال یہ ہے کہ آپ ایک چھوٹے سے بچے کو کا مشاہدہ کر رہے ہیں. ایک معصوم بچہ ہے, آپ کے سامنے کھیل رہا ہے. آپ اس سے عمر میں بڑے ہیں, تجربے میں بڑے ہیں, علم بھی آپ کا زیادہ ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ وہ بچہ کھلونوں سے کھیل رہا ہے اور اچانک اس نے ایک کھلونا اٹھایا اور سر سے بلند کیا اور آپ نے اندازہ لگا لیا کہ اگلے لمحے یہ زمین پر پٹک کر اس کو توڑ دے گا. حالانکہ ابھی اس نے وہ عمل نہیں کیا, لیکن آپ کا تجربہ, مشاہدہ, بچے کے طور طریقے پہلے سے آپ نے بھانپ لیا کہ اگلے لمحے اب یہ کام کرنے والا ہے اور آپ کے اندازے کے مطابق اس نے وہ کام کر دیا. آپ مجھے بتلائیے کہ آپ کا یہ گیس کرنا
आपका ये भाप लेना क्या बच्चे के ऊपर इसका कोई जबर का असर हुआ? नहीं, बच्चा तो अपने अमल में, उसको पता भी नहीं कि कोई मुझे देख रहा है, वो तो अपने मासूमाना खेल में लगा हुआ है और उसने खिलौना उठाया और जमीन पे दे मारा। आपने उसके दे मारने से पहले भांप लिया कि ये हरकत करने वाला है, आप चाहें तो उसको रोक दे और ना चाहें तो देखते रहे। लेकिन आपका ये गैस करना बच्चे के ऊपर किसी किस्म के जबर को मुरतब नहीं करता। बस इसी पर कयास कर लीजिए, हम तो गैस ही कर सकते हैं, हमारा अंदाजा गलत भी हो सकता है। एक गैस है अल्लाह तबारक व तआला, एक अंदाजा अल्लाह ने मुकर्रर किया, इसी को तकदीर कहते हैं। कद्दरा युकद्दिरु तकदीरन के लफ्जी माने थे अंदाजा मुकर्रर करना। तो तकदीर के माने कि अल्लाह ने अपने इल्म कामिल, अपनी हिकमत बालिगा के जरिए से हर इंसान के बारे में एक अंदाजा कायम कर दिया हुआ, और उसका अंदाजा गलत नहीं हो सकता, इसलिए कि उसके जराए इल्म जो है लामहदूद है। जो वो अंदाजा कर लेता है कायनात सरे मुंह उससे इख्तिलाफ नहीं कर सकती। तो उस अली व कदीर हस्ती ने एक अंदाजा मुकर्रर किया मेरे बारे में, आपके बारे में, लेकिन उसने हमें बताया नहीं। बिल्कुल उस शख्स की तरह जिसने उस बच्चे को इन्फॉर्म नहीं किया कि मैं तुम्हारी हरकत पहले से भाप चुका हूं। ऐसे ही अल्लाह ने हमें इस दुनिया में छोड़ दिया है आजाद, दोनों राहें दिखा दी हैं, अपने अंबिया और रसूलों को भी भेज दिया है नेकी की राह को वाजे करने के लिए, वही का सिलसिला, किताबों का सिलसिला, और दूसरी तरफ शैतान को भी छूट दी हुई है, नफ्स अम्मारा भी हमारे साथ लगा हुआ है। इन दोनों की कशमकश है कि जिसकी वजह से हम मारज इम्तहान में, आजमाइश में, सतीजा कार रहा है अजल से ता इमरोज, चराग बू लहाबी से, चराग मुस्तफ़ी से शरार बू लहाबी। ये मारकए हको बातिल खारिज में भी बरपा है और हमारे बातिन में भी बरपा है। हमारे अंदर भी खैर और शर की कशमकश है और खारिज के अंदर भी खैर और शर की कशमकश है। इस कशमकश में जो सुरखुरू हो गया, जिसने अल्लाह की हिदायत को थाम लिया, अपने नफ्स पर जिसने काबू पा लिया, वो कामयाब है। उसके लिए अल्लाह ताला के यहाँ बशारतें हैं। और जो नफ्स मगलूब हो गया, शैतान की पट्टी में आ गया, शैतान ने जो सब्ज बाग दिखाए उसके पीछे चल पड़ा, तो ये शख्स है कि जो रांधे दरगाह हुआ, जिसने अपनी राह खोटी कर ली। ये है खुलासा इस इम्तहान का। अब सवाल ये पैदा होता है कि हमें अल्लाह ताला ने इम्तहान से दो चार किया ही क्यों? एक देखिए ना, इम्तहान तो एक मुसीबत है ना। इम्तहान में जब इंसान पढ़ता है तो उसमें दोनों इम्कान हैं, कामयाबी भी हो सकती है, नाकामी भी हो सकती है, कदम कदम पर फूंक फूंक के चलना पड़ता है। तो सवाल ये पैदा होता है कि इम्तहान में ही क्यों मुब्तला किया? अल्लाह ने हमें यहाँ सैर तफरी के लिए भेज दिया होता, जैसा कि बाज़ लोगों का ख्याल है। बाज़ लोगों का ये ख्याल है कि हमें दुनिया में अल्लाह ने इसलिए भेजा है कि हम यहाँ सैर तफरी करें, बेहतरीन नज़ारे अल्लाह ताला ने बना दिए हैं, बेहतरीन पिकनिक स्पॉट्स बना दिए हैं, आबशारे हैं, चश्मे हैं और तरह तरह के फूल हैं, नेमतें हैं। तो ये दुनिया असल में हमारे लिए सैरगाह है, नज़ारा गाह, सैरगाह, ऐशगाह। बाद लोगों ने समझा कि नहीं, ये ऐशगाह तो नहीं है, तफरीगाह तो नहीं है, लेकिन ये इबरत गाह हो सकती है। अल्लाह ने यहाँ पर जो वाकयात रखे हैं, गुज़िश्ता अक़वामों के जो हालात हैं, और हमारे सामने शब और रोज इस किस्म की बातें आती रहती है, तो हमें इबरत पजीरी के लिए दुनिया भेजा है। तो ये दुनिया जो है इबरत गाह है। किसी का जहन बहुत ज्यादा मोटा था, उसको ना ये सूझा ना वो सूझा, उसको ये बात सूझी कि यहाँ अल्लाह ने खाने पीने की चीजें बाइफराद पैदा की हैं, तो जिंदगी जो है असल में एक ताम गाह है। तो जितने मुंह उतनी बातें आप एनालाइज करते जाइए तो पता चलेगा कि कोई किसी एंगल से देख रहा है, कोई किसी एंगल से देख रहा है। लेकिन कुरान से पूछिए कि क्या ये जिंदगी जो है जिसमें इस वक्त हम बैठे हैं, सांसें ले रहे हैं, ये दुनिया की जिंदगी ना हमारे लिए ताम गाह है, ना सैर गाह है, ना नजारा गाह है, ना ऐश गाह है, ना इबरत गाह है, बल्कि ये क्या है? ये इम्तहान गाह। अब कौन मुतायन करेगा इस बात को? कुरान मुतायन करेगा। अल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयाता लियब्लुअकुम अय्युकुम अहसनु अमला। ये कुरान हकीम की नस कतई है। अल्लाह तबारक व तआला जो खालिक अर्ज़ो समावात है, तबारक व तआला जिन्होंने मौत और हयात को पैदा किया, वो बतला रहे हैं खुद कि मैंने इस जिंदगी को और मौत को क्यों पैदा किया। तो इससे ज्यादा वादे और क्या बात हो सकती है? और एक बात और नोट कर लीजिए, ये भी इंशाअल्लाह फहम कुरान में आपके हमेशा काम आएगी। अहम मजमून के जिससे इंसान की जिंदगी का ताल्लुक हो, उसके नजरिया हयात, उसकी कामयाबी और नाकामी का ताल्लुक हो, अहम मजमून कुरान में कम से कम दो जगह जरूर बयान किया जाए। हो नहीं सकता कि किसी एक जगह सरसरी अंदाज में अल्लाह बयान करके चले जाए। अहमियत है ना।
دو سے زیادہ پر تو کوئی قید نہیں, دو سے زیادہ 10 مرتبہ بھی ہو سکتا ہے وہ, لیکن کم سے کم دو جگہ ضرور یہ مضمون آئے گا اگر وہ کوئی بہت بنیادی اہم مضمون ہے, جیسا کہ یہ مضمون. دیکھیں کتنا اہم سوال ہے کہ ہماری زندگی کی نوعیت کیا ہے, کیسے متعین کیا جائے ہماری زندگی کی نوعیت کیا ہے, یہ سیر گاہ ہے, تفریح گاہ ہے, طعام گاہ ہے, عیش کیا ہے. قرآن متعین کر رہا ہے کہ یہ امتحان گاہ, جیسا کہ میں نے اقبال کا شعر بھی آپ کے سامنے پڑھ دیا, قلزم ہستی سے تو ابھرا ہے مانند حباب, اس ضیا خانے میں تیرا امتحان ہے زندگی. اس آیت کا متبادل قرآن حکیم میں سورۃ الدہر میں آیا جس کا میں نے ابھی ذکر کیا تھا آپ. اللہ تعالیٰ دیکھیے وہاں فرماتے انا خلقنا الانسان, یہاں تو موت اور حیات کا ذکر تھا, وہاں اللہ تعالیٰ نے واضح کر کے بیان کیا انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج نبتلیہ فجعلناہ سمیعا بصیرا, بے شک ہم نے انسان کو ملے جلے نطفے سے بنایا تاکہ ہم اسے آزمائیں. نبتلیہ, یہ وہی لفظ ہے جو جہاں پر آیا بلا یبلو, با لام واو اس کا مادہ ہے, وہاں باب افتعال سے آیا ہے ابتلا کے معنی میں, یہاں بلا یبلو مجرد سے آیا ہے. اب باب کا فرق ہے صرف, مادہ ایک ہی ہے, روٹ ورڈز ایک ہی ہے اور ترجمہ بھی ایک ہی ہے. یہاں فرمایا خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, اسی نے موت اور حیات کو پیدا کیا ہے تاکہ تمہیں آزمائے, جانچے اور پرکھے کہ تم میں سے کون ہے بہترین عمل کرنے والے. اور وہاں اللہ تعالی نے فرمایا انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج, ہم نے انسان کو ملے جلے نطفے سے بنایا ہے, نبتلیہ تاکہ ہم اسے آزمائیں, اسے پرکھیں, اسے ابتلا میں ڈالیں. فجعلناہ سمیعا بصیرا, پس اس سبب اس امتحان کے باعث ہم نے اسے بنا دیا ہے سننے والا اور دیکھنے والا. فجعلناہ سمیعا بصیرا, یہاں مضمون کو ایک قدم آگے بڑھا دیا ہے. یہ قرآن کا اعجاز ہے کہ مجرد ریپیٹیشن نہیں ہو, تکرار محض نہیں ہے قرآن میں. اگر ایک ہی مضمون کو دہرا کے لاتا ہے قرآن تو اس میں کچھ نہ کچھ ایک نیا اسلوب پیدا کر دیتا ہے, اس میں کوئی ایک ایسی بات ڈال دیتا ہے جو پہلے نہیں تھی, ایک قدم آگے بڑھ جاتی ہے بات. یہاں تو صرف اتنا بتلایا تھا سورۃ الملک میں کہ اس نے موت اور حیات کو پیدا کیا تاکہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے کون بہترین عمل کرنے والا. وہاں سورۃ الدہر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے انسان کو ملے جلے نطفے سے بنایا تاکہ ہم اسے آزمائیں, لہذا اس آزمائش کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے ہم نے اسے سماعت بھی دی اور بصارت بھی دی, یعنی اشارہ کر دیا کہ امتحان میں نہتا نہیں اتارا, بے یار و مددگار نہیں چھوڑا ہے. اور کیسے ہو سکتا تھا کہ اتنے بڑے امتحان میں اللہ تعالیٰ بے یار و مددگار چھوڑ دے؟ ایک پرائمری جماعت کے بچے کا امتحان آپ لینے کے حقدار نہیں ہو سکتے جب تک پورے سال اس کو پڑھائے نہیں, سلیبس فراہم نہ کریں, کتابیں نہ دیں, اساتذہ نہ فراہم کریں, اسکول کی تعلیم نہ دیں, اتنے کچھ لوازمات فراہم کرنے کے بعد آپ کو یہ حق ہے کہ آپ ایک پرائمری جماعت کے بچے کا امتحان لے سکے. اگر آپ نے ایسا نہیں کیا تو بچے پر ظلم ہے کہ آپ نے اس کو یہ سہولتیں دی نہیں اور امتحان آپ لینا چاہ رہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ تو سب سے بڑھ کر عادل ہے, سب سے بڑھ کر منصف ہے. کیسے ہو سکتا ہے کہ اس نے انسان کی پوری زندگی کو امتحان بنایا ہو اور اس امتحان سے نبرد آدما ہونے کے لیے اس نے اس کو سہولتیں نہ دی؟ اس کا جواب دے دیا قرآن کے لیے فجعلناہ سمیعا بصیرا, بس ہم نے انسان کو بنا دیا سننے والا اور دیکھنے والا. یعنی کیا مطلب؟ یعنی ایسی بہترین تفکر و تعقل کی صلاحیتوں سے اسے مزین کیا ہے کہ اگر یہ ان کو ٹھیک ٹھیک استعمال کر لے تو ہمارے اس امتحان میں کامیاب ہو سکے. خلاصہ یہ, علماء نے اس پہ اضافہ فرمایا, مزید غور و فکر کیا, قرآن و حدیث کو پڑھا, پتہ چلا کہ سماعت و بصارت, حواس خمسہ, تفکر و تعقل سے آگے بڑھ کر بھی بہت ساری صلاحیتیں ہیں. یہ جو اللہ نے قلب حساس دیا ہے یہ بھی اللہ کی بہت بڑی دولت ہے. اس خیر و شر کے امتحان میں کامیابی کے لیے اللہ نے یہ دل بینا ہمیں دیا ہے جو لطیف حقائق کا ادراک کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. جیسے ہمارے یہ دماغ ہے, یوں سمجھیے کہ جو ہمارا جسمانی وجود ہے اس جسمانی وجود کے تعقل کا مرکز, اس کے تو آپ قائل ہیں نا کہ انسان مرکب وجود رکھتا ہے, ایک اس کا جسم ہے اور ایک اس کی روح ہے, تو اس کا ایک روحانی وجود ہے, پورا ایک وجود ہے. اس روحانی وجود کا مرکز تعقل یہ دماغ نہیں ہے, وہ قلب ہے. وہ حقائق کے جو لطیف حقائق ہیں جن کو عقل نہیں محسوس کر سکتی, عقل کی رسائی نہیں ہے, ان کو محسوس کرتا ہے دل.
قرآن حکیم بتلاتا ہے, لہم قلوب لا یفقہون بہا, ان کے دل ہیں مگر وہ اس سے سوچتے نہیں. انک لا تعمل ابصار ولکن تعمل قلوب التی فی صدورہم, حقیقت یہ ہے کہ یہ آنکھیں اندھی نہیں ہوتی ہیں, وہ دل اندھے ہو جاتے ہیں جو سینوں میں ہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے, پتہ چلا کہ تفکر و تعقل ایک تو اس دماغ سے ہوتا ہے اور ایک دل سے بھی ہوتا ہے. یہ دل کا جو تعقل ہے, دل کا جو غور و فکر ہے, یہ ہے ان لطیف حقائق کو, ان غیبی حقائق کو, ایمانی حقائق کو محسوس کرنے کا عمل جو اللہ نے اس دل کے اندر رکھا. صوفیہ اکرام فرماتے ہیں, اللہ ان کی قبروں پر اپنی رحمت نازل فرمائے, وہ فرماتے ہیں کہ یہ جو ہمارا دل ہے یہ جامع جہاں نما ہے, اس میں کل حقائق کائنات منعکس ہو سکتے ہیں. اس آئینے قلب کو اگر صاف کیا جائے, اس کو آلودگی سے پاک کر دیا جائے, تو یہ دل جگمگا اٹھتا ہے. آئینہ قلب میں انعکاس شروع ہو جاتا ہے اور یہ انعکاس جملہ حقائق کائنات کو اپنے اندر سمو سکتا ہے. بہت بڑی بات ہے یہ. اور یہ بات کہاں سے لی صوفیہ نے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ سے. حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, فرمایا کہ جس طریقے سے لوہے کے اوپر جب پانی پڑتا ہے تو زنگ آ جاتا ہے, دلوں پر بھی زنگ آ جاتا ہے. قربان جائیے, صحابہ اکرام کی طبیعت اور ان کی سرشت اور ان کے مزاج پر صحابہ اکرام نے فوراً سوال کیا, فما جلا ہوا یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول آپ نے خبر دی ہے کہ دلوں پر بھی زنگ آتا ہے, تو اب یہ بھی بتلا دیجئے کہ اس کی پالش کیا ہے, اس کا سیکل کیا ہے, اس کی جلا کیا ہے. فما جلا ہوا یا رسول اللہ, حضور نے فرمایا کثرت و ذکر الموت و تلاوت القرآن, موت کو کثرت سے یاد کرنا اور قرآن میں غور و فکر, قرآن پڑھنا, قرآن کو حرز جاں بنانا, یہ دو چیزیں ایسی ہیں جو دل کو رگڑ رگڑ کے, مانج مانج کے ایسا صاف شفاف کر دیتی ہیں کہ وہ آئینہ قلب جگمگا اٹھتا ہے. دو چیزیں, موت کو کثرت سے یاد کرنا. دیکھیے آج ہم موت کی یاد کرنے کے لیے بیٹھے, قرآن حکیم سے ہم نے ان آیات کا انتخاب کیا جس میں موت کا ذکر ہے, مقدم ذکر موت کا ہے. الذی خلق الموت والحیات, تو حضور فرماتے ہیں کہ یہ تو اتنا مبارک ذکر ہے, موت کو یاد کرنا اتنا مؤثر عمل ہے کہ تمہارے دل کے اوپر آئی ہوئی آلودگی, کثافتیں, گندگیاں اور میل کچیل کو کاٹ دیتا ہے, پالش کر کے جگمگا دیتا ہے. قرآن میں غور و فکر کرو اور موت کو کثرت سے یاد کرو, بس یہ دو ہیں نسخے کہ جس سے تو اپنے دل کو جلا بخش, اور جس نے ان دو چیزوں پر عمل کر لیا اور اپنے دل کو جگمگا لیا, کل حقائق کائنات اس آئینے قلب میں منعکس ہو سکتا ہے. یہ ہے دل. اور آگے چلیے, اللہ تعالیٰ نے انسان کو خیر و شر کی ایک تمیز دی ہے, اس کے نفس کے اندر ان بلڈ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. یہ تفصیل میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیں جب ہماری سمجھ میں یہ بات آ گئی عزرو قرآن کے, یہ ہماری زندگی امتحان ہے. اب اس میں تو کوئی شک و شبہ نہیں ہے نا, قرآن کی دو مقامات میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے, سورۃ الدہر کی آیت اور سورۃ الملک کی آیت, دونوں کا ایک ہی مضمون ہے. اور وہ کیا ہے کہ اللہ نے اس دنیا کی زندگی کو سوائے امتحان کے اور کچھ نہیں بنایا, ہم دار الامتحان میں ہیں. جب تک یہ سانس کی آمد و رفت ہے ہم امتحان کے اندر بیٹھے ہیں, امتحان سے دو چار ہیں. امتحان ختم ہوگا جب نزا کا عالم شروع ہو جائے, گھنٹی بج جائے گی. دیکھیے کیسی عجیب تشبیہ ہے. ایک طالب علم کو تصور کیجیے جو کمرہ امتحان میں بیٹھا ہوا پرچہ حل کر رہا ہے, اچانک گھنٹہ بجتا ہے, اس کو پتہ چلتا ہے کہ امتحان کا وقت ختم, پرچہ بند, اب لکھنے کی گنجائش نہیں. بالکل ایسے اللہ نے ایک گھنٹی یہاں لگائی, یہ جو نرخرا ہے نا ہمارا ہنس, یہاں پر آ کر جان اٹکتی ہے اور جاکنی کا عالم طاری ہوتا ہے اور غرغرے کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے جس کو سکرات کہا جاتا ہے, نزا کا عالم کیا کہا جاتا ہے. وہ غرغرہ جب شروع ہو جائے, وہ نزا کا عالم جب شروع, تو گھنٹی بج گئی, اب توبہ کے دروازے بند. اس سے پہلے تو طالب علم کو اختیار ہے, گھنٹہ بجنے سے پہلے وہ جس سوال پہ چاہے خط تنسیخ پھیر کر اپنے پرچے میں سے اس کو ہٹا سکتا ہے. فرض کیجیے امتحان ختم ہونے سے پانچ منٹ پہلے طالب علم کو محسوس ہوا کہ یہ سارا جواب میں نے غلط لکھا ہے, اس کا صحیح جواب تو یہ ہے, تو اسے اب چونکہ ابھی گھنٹہ نہیں بجا, اس کے اختیار ہے, وہ ایک قلم لے اور اس پہ خط تنسیخ پھیر کر اور نیچے لکھ دے کہ صحیح جواب یہ ہے, کامیاب. لیکن جب گھنٹہ بج گیا اور کمرہ امتحان سے باہر آ گیا طالب علم, اب وہ اگر اس کو یاد آتا ہے کہ میں نے فلاں سوال غلط کرے تو اب گنجائش نہیں ہے کہ وہ جا کے اس کو صحیح کرے.
اللہ تعالیٰ نے بھی نزع کا عالم طاری ہونے سے پہلے پہلے انسان کو توبہ کا اختیار دیا. توبہ کر لے گا خط تنسیخ پھر جائے گی, 60 سال, 70 سال, 80 سال, 90 سال, جتنے اعمال کیے ہیں, جتنی گناہ انسان سے سرزد ہو ان پر خط تنسیخ پھیر سکتا ہے ایک سچی توبہ سے, اللہ کی جناب میں رجوع کر لے تو کامیاب ہے. لیکن کب تک؟ جب تک کہ وہ گھنٹہ نہیں بچتا, اور وہ گھنٹہ کیا ہے؟ وہ ہے عالم نزع. تو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کی زندگی کو امتحان بنایا, اس امتحان میں کامیاب ہونے کے لیے بے شمار صلاحیتیں عطا فرمائی, قلب حساس عطا فرمایا, خیر و شر کا الہامی شعور عطا فرمایا. ہر انسان جانتا ہے برائی کیا ہے, اچھائی کیا ہے. حضور نے فرمایا جب تمہارے دل میں کسی شے کے بارے میں کھٹک پیدا ہو تو اپنے دل سے پوچھ لیا, اپنے ضمیر سے فتویٰ لے لیا. استفت قلبک, یہ حضور کے الفاظ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اپنے دل سے فتویٰ لے لیا کرو. اس لیے کہ اللہ نے اس کے اندر ایک ایسا انڈیکیٹر نصب کیا ہے جو ہمیشہ صحیح بات بتلاتا ہے. آپ کا ضمیر آپ کو کبھی دھوکہ نہیں دے گا, الا یہ کہ آپ اس کی آواز بالکل ہی کھوڑ دیں, آپ اپنی فطرت کو مست کر ڈالیں اور ضمیر بالکل مردہ ہو جائے تو بات الگ ہے. لیکن جب تک انسان کا ضمیر زندہ ہے, چاہے وہ ساری دنیا کی آنکھوں میں دھول جھونک لے, اپنے غلط عمل کو کتنا ہی جسٹیفائی کر لے, لیکن اس وقت بھی اس کا ضمیر اسے کہتا ہے تم جھوٹے ہو, تم مکار ہو, تم نے دوسروں کو دھوکہ دیا. یہ جو ضمیر کی خلش ہے یہ کیا چیز ہے؟ یہ وہی الہامی شعور ہے خیر و شر کا جس کا قرآن نے ذکر کیا, وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. اس نفس انسانی کی قسم, اللہ قسم کھا رہے ہیں, اس نفس انسانی کی قسم, اور جو اسے بنایا سنوارا اور تکمیل تک پہنچایا اس کی قسم کہ ہم نے اس نفس انسانی میں اس کا فجور اور اس کا تقویٰ الہامی طور پر ودیت کیا. اتنی صلاحیتیں دے کر اللہ نے امتحان میں ڈالا, اور قربان جائیے اللہ کی رحمت پر کہ اس نے صرف ان داخلی استعدادات کے حوالے نہیں کیا کہ عقل دے دی, سمجھ دے دی, حواس خمسہ دے دیے, قلب حساس دے دیا, ضمیر کی خلش دے دی, اس پہ اکتفا نہیں کیا. حالانکہ یہ بھی کافی تھا, یہ بھی امتحان میں محاسبے کے لیے کافی تھا. اللہ نے مزید عنایت یہ فرمائی, مزید رحمت یہ فرمائی کہ خارج سے بھی ہدایت کا سلسلہ جاری کر کہ اے نادان انسان, اگر تو نے اپنے ضمیر کا گلا گھونٹ دیا, اگر اپنی فطرت کو مس کر لیا, اپنی عقل پر پتھر ڈال دیے, تب بھی ایک امکان باقی رہے, اور وہ کیا ہے؟ کسی نبی کی, کسی پکارنے والے کی آواز پر اگر لبیک کہہ دے تو بھی بیڑا پار. وحی کا سلسلہ, ہدایت کا سلسلہ. اسی لیے نبوت کو رحمت کہا گیا, وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. حضور کے بارے میں جو فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر سارے جہانوں کے لیے رحمت بنا کر, تو کیا مانے کہ رسالت در حقیقت اللہ کی رحمت کا مظہر ہے. اللہ چاہتے ہیں کہ لوگ ہدایت پر آ جائیں. جو سلیم الفطرت لوگ ہوتے ہیں وہ تو اپنی داخلی استعدادات ہی کی بنیاد پر صحیح راہ پا لیتے, لیکن جو ذرا نادان ہیں یا کہہ لیجئے کہ ذرا حساس کم ہیں, ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے خارج سے بھی نور نبوت اور ہدایت کا سلسلہ جاری فرمایا, اور جو ان دونوں کو ملا دے وہ نور اعلیٰ نور کے منصب پر فائز ہے. نور اعلیٰ نور, سورہ نور میں اللہ تعالیٰ نے اس نور ایمان اور نور وحی کے اجتماع پر یہ فرمایا, نور اعلیٰ نور, یہد اللہ لنورہ من یشاء. یہ تو روشنی پر روشنی ہے, اندر بھی باطن روشن ہے, اپنی داخلی استعدادات سے بھی انسان بھرپور فائدہ اٹھا رہا ہے, عقل کو بھی استعمال کرتا ہے, ضمیر کی آواز سے بھی لبیک کہتا ہے, اپنے دل کی آواز پر بھی کان دھرتا ہے, اور نبی کی تعلیمات پر بھی لبیک کہتا ہے. تو یہ تو بڑا خوش قسمت انسان ہے, یہ ہے صحیح بینا انسان, تو یہ ہے بالکل ایسے جیسے دیکھیے آپ جب دیکھتے ہیں. اس وقت آپ مجھے دیکھ رہے ہیں, میں آپ کو دیکھ رہا ہوں. اس دیکھنے کے عمل میں دو چیزیں ضروری ہیں, ایک آنکھ کی بینائی اور ایک خارج میں روشنی. ایک بھی چیز نہیں ہوگی تو آپ مجھے نہیں دیکھ سکتے, میں آپ کو نہیں دیکھ سکتا. میری آنکھیں بالکل ٹھیک ہیں, 6x6 میری آئی سائٹ ہے بالفرض, لیکن یہاں پر گھپ اندھیرا ہے, ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دیتا, تو بیکار ہے میری بینائی. اور اس کے برعکس اگر خدا نہ خواستہ میری بینائی سلب ہو جائے, میں نابینا ہو جاؤں, تو میرے لیے برابر ہے سورج نکلے یا نہ نکلے, اندھیرا ہو یا اجالا ہو, اس لیے کہ میں تو کچھ دیکھ ہی نہیں سکتا. تو جیسے دیکھنے کے عمل کے لیے دونوں چیزیں ضروری ہیں, آنکھ میں بینائی اور خارج میں روشنی, ایسے ہی ہدایت پر, ہدایت کے آخری درجے پر پہنچنے کے لیے دونوں چیزیں ضروری ہیں,
باطنی استعداد جس کو بصیرت کہتے ہیں اور خارجی استعداد جس کو بصارت کہتے ہیں. بصیرت اور بصارت یعنی اپنی داخلی استعدادات کو بھی پروان چڑھانا اور نبی کی آواز پر بھی کان دھرنا. تو یہ جو معاملہ ہے اللہ تبارک و تعالی نے موت اور حیات کی شکل میں ہمیں عطا فرمایا. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. مزید اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی کے ذریعے سے یہ پیغام بھی انسانوں کو دے دیا کہ جب تم مرو گے, مرنے کے بعد تمہارا محاسبہ ہوگا, پہلی منزل تمہاری قبر ہے, قبر میں سوال جواب ہوں گے, اور یہ وہ پہلی منزل ہے کہ جس میں اگر کامیاب ہو گئے تو آگے کی ساری منزلیں آسان. اسی لیے صحابہ اکرام قبر کے بارے میں بڑے ڈرتے تھے, قبر پر جب جاتے تھے تو زارو قطار روتے تھے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں داڑھی ان کی جو تھی وہ تر ہو جاتی تھی آنسوؤں سے. لوگوں نے پوچھا کہ آپ کسی اور چیز کے اوپر اتنا نہیں روتے جتنا قبر کے معاملے میں؟ فرمایا کہ میں نے اللہ کے رسول سے سنا, ان کانوں نے سنا ہے اللہ کے رسول کو فرماتے ہوئے کہ آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل قبر ہے. بڑا سخت معاملہ ہے, جو قبر کی منزل پار کر گیا کامیابی سے اس کے لیے اگلے مراحل سب آسان ہیں. اگلے مراحل کے بارے میں اللہ کے رسول نے خبر دے دی کہ جب تم روز محشر میں اللہ کے سامنے حاضر ہوگے, محاسبہ اخروی کے لیے عدالت خداوندی کے کٹہرے میں تمہیں لایا جائے گا, تو تم سے پانچ سوال کیے گئے. دیکھیے کتنی رحمت ہے, اللہ تبارک و تعالی نے بھی کھول کھول کر بیان کر دیا اور اللہ کے نبی نے بھی کوئی چیز چھپائی نہیں. یوں سمجھیے کہ پیپر آؤٹ کر دیا, وہ پرچہ جو آپ سے امتحان میں آخرت کے اندر پوچھا جائے گا وہ پانچ سوالات اللہ کے نبی نے دنیا میں بتلا دیے کہ بھائی ان کی تیاری کر لو. حضور کے الفاظ پہ غور کیجیے, فرمایا لن تزول قدم ابن آدم حتی یسأل عن خمس. ابن آدم کے قدم عدالت خداوندی سے ہل نہ سکیں گے, اس کٹہرے سے ہٹ نہ سکیں گے جب تک کہ پانچ باتوں حضور میں پیش کریں گے, اپنے حضور روبرو لائیں گے. جیسا کہ ہم نے تمہیں شروع میں پیدا کیا جب کوئی علائق نہیں تھے, اللہ نے ساری روحوں کو پیدا فرمایا اور ان سے اپنی ربوبیت کا عہد لیا. الست بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سب نے بیک زبان کہا قالوا بلا. جب یہ اعتراف اپنی ربوبیت کا, اپنی خلاقیت کا, اپنے مالک ہونے کا ساری ارواح سے, حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت کے قائم ہونے تک آخری انسان جو دنیا میں آنا ہے, ان سب کی روحوں کو بیک وقت اللہ تبارک و تعالی نے جمع فرمایا. قرآن حکیم اس کا ذکر, اس کو کہتے ہیں عہد الست. الست بربکم کا اللہ نے عہد لیا, اس کے بعد ان روحوں پر ایک موت طاری کر, ایک کولڈ اسٹوریج میں ان کو ڈال دیا. پھر اللہ کے علم قدیم, اس کی حکمت بالغہ میں جس روح کے لیے جو وقت مقرر تھا اس دار الامتحان میں بھیجنے کے لیے, اللہ نے اس روح کو ایک جسمانی قالب کے اندر ڈال کر اس دنیا میں بھیج دیا. اور اب علائق بھی قائم کر دیے, اب یہ کسی کا باپ ہوگا, کسی کا بیٹا ہوگا, کسی کا شوہر ہوگا, لیکن اپنی انفرادی حیثیت میں جب کوئی علائق بھی قائم نہیں ہوئے تھے, اللہ نے اس کو روح کی شکل میں اس دنیا میں آنے سے پہلے اپنی ربوبیت کا اس سے عہد لیا تھا. بالکل اسی طریقے سے آخرت میں اللہ تعالیٰ ہر انسان کو اس کی انفرادی حیثیت میں اپنے سامنے حاضر کرے گا اور اسے پوچھے گا پانچ سوال. بڑا لمحہ فکری آئے, حضرات ہم لوگ بڑے مست ہیں, ہم سمجھتے ہیں اس دنیا کے اندر ہم آئے تو ہمیشہ کے لیے آئے ہیں. یاد رکھیے یہ دار الامتحان ہے, کس کا امتحان کب ختم ہونے والا ہے کچھ پتہ نہیں, کس وقت وہ گھنٹی بج جائے اور پھر آنکھ کھلے گی اور محشر کا میدان ہوگا اور عدالت خداوندی کا کٹہرا ہوگا. اور یہ پانچ سوالات جو حضور نے بتلائے, وہ الصادق المصدوق صلی اللہ علیہ وسلم, وہ ایسے سچے ہیں کہ ان کی سچائی کی تصدیق کی گئی ہے, وہ فرما رہے ہیں رحمت للعالمین. پانچ سوالات ہیں بڑے خطرناک. پہلا سوال عمر کے بارے میں, یہ جو تمہیں لمحات عزیز اس دنیا کی زندگی میں دیے تھے یہ کہاں گنوائے, کیا بنایا اور کیا گنوایا, اس کا حساب پوری زندگی کے بارے میں. اب اس میں کتنا ہی وقت لگ جائے لیکن ہر شخص کا حساب ہو کر رہے, پوری زندگی اللہ کی امانت, یہ سانسیں اس کی بہت بڑی عطا ہے. دوسرا سوال اسی عمر کے خاص پیریڈ کے بارے میں, جوانی جو پرائم ٹائم ہے, جو کلائمیکس ہے انسان کی زندگی کا, جو آرزوؤں اور امنگوں کا زمانہ ہے, جس میں انسان اپنے شباب پر ہوتا ہے,
قوت اور توانائی اس کے اندر موجے مار رہی ہوتی ہے، اس وقت، اس نازک وقت، اس جذباتی وقت میں تم نے اپنی جوانی کو کہاں ضائع کیا؟ اللہ کے احکامات کے سامنے سر جھکایا یا جوش جوانی میں تم نے گناہ کیا؟ اس کا جواب دو. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ جوانی جو ہے، اس عمر عزیز کا وہ حصہ ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کے ہاں بھی بڑا اہمیت کا حامل ہے. اس لیے بزرگان دین نے فرمایا، در جوانی توبہ کردن شیوا پیغمبری، جوانی میں اللہ کی طرف رجوع کرنا یہ پیغمبروں کا شیوا ہے. وہ مبارکباد کے مستحق ہیں وہ نوجوان کے جو اپنی جوانی کے اندر اللہ کی طرف متوجہ ہو، کیونکہ سب سے زیادہ حملہ جو ہوتا ہے انسان پر، اس کے جذبات پر، اس کے میلانات پر، وہ اسی دور میں ہوتا ہے. اس زمانے میں جس نے اپنے آپ کو اللہ کے سامنے جھکا دیا وہ اس اسٹیج پر ہے کہ جس اسٹیج پر پیغمبر ہوتا ہے. در جوانی توبہ کردن شیوا پیغمبری. دو سوال ہو گئے حضرات، پوری عمر کے بارے میں اور خاص طور سے جوانی کے بارے میں. دو سوال ہیں مال سے متعلق، مال کہاں سے کمایا، کن ذرائع سے تم نے دولت سمیٹی، حلال کو پیش نظر رکھا یا ساری حدود و قیود اٹھا کر جیسے تیسے تم نے دولت جمع کی، اپنا اسٹیٹس، اپنی سہولیات، اپنے اہل و عیال کے نان نفقے، ان کی اعلیٰ تعلیم اور نہ جانے کیا کیا لوازمات. یہ بڑا خطرناک مرحلہ ہے، سمجھ لیجئے اچھی طرح. بہت نادان ہے وہ شخص جو دوسروں کی دنیا بنانے کے لیے اپنی آخرت خراب کرے. آپ کے خیال میں کوئی اتنا بے وقوف ہو سکتا ہے کہ جو دوسروں کی دنیا بنانے کے لیے اپنی عاقبت خراب کرے، اپنی آخرت خراب کرے؟ لیکن معذرت کے ساتھ میں بھی اس میں شامل ہوں، ہم سب اپنی اولاد کے ہاتھوں یہی کر رہے ہیں، ان کی دنیا بنا رہے ہیں، اپنی آخرت خراب کر رہے ہیں. خدا را سوچئے، ہم جو کچھ ہمارے اوپر ذمہ داریاں ہیں دین کی حدود میں رہ کر اگر ادا کر رہے ہیں تب تو ٹھیک ہے، لیکن اگر ہم نے دین کی حدود کو بالائے طاق رکھ کر صرف اس کو مطمئن نظر بنا لیا کہ جناب ہمیں اچھے سے اچھا کھلانا ہے، اچھے سے اچھا پہنانا ہے، بہترین سے بہترین تعلیم دلانی ہے، بہترین سے بہترین سہولتیں دینی ہے، قطع نظر اس کے کہ حلال ہے یا حرام ہے، تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ دوسروں کی دنیا بنا رہے ہیں، اپنی آخرت برباد کر رہے ہیں. اس کا سوال ہے مال کہاں سے کمایا. چوتھا سوال، کن کن مدوں میں مال کو خرچ کیا، کمایا کہاں سے، اس کا جواب دو. کس کی جائیداد ہڑپ کی، کس کا حق مارا، کہاں سے رشوت لی اور کہاں سے سود اپنے مال میں شامل کیا، اس کا سوال. اور کہاں کہاں خرچ کیا، علل تلل میں، نمود و نمائش میں، اسراف و تبذیر میں، گناہوں کے اندر، منکرات کے اندر. جس شادی کے اوپر 1 لاکھ کا خرچہ ہے وہاں پر 10 لاکھ خرچ کر دیا، حساب ہوگا اللہ تعالیٰ کا. تو کہاں سے مال کمایا اور کہاں خرچ کیا، 4 سوال ہو گئے، 2 عمر سے متعلق، 2 مال سے متعلق. اور 5واں سوال یہ ہے، جو علم تمہیں حاصل ہوا اس پر کتنا عمل کیا، چاہے وہ علم جبلی تھا، فطری تھا، یونیورسٹی کالج سے حاصل کیا تھا، مدارس سے حاصل کیا تھا، علماء دین کی صحبت میں حاصل کیا تھا، کسی درس میں بیٹھ کر کوئی بات سنی تھی. یہ اس وقت کی محفل بھی آپ کے لیے حجت ہے، میرے لیے بھی حجت ہے. جو کچھ آپ کے علم میں آ گیا، ازرو قرآن، یہ حدیث آپ کے علم میں آ گئی کہ 5 سوال کا جواب دیا اللہ تبارک و تعالیٰ ہر بندے سے لیں گے، تو اب آپ کو ان 5 سوالات کی تیاری کرنی، آپ کو ہر وقت تیار رہنا ہے، اس لیے کہ موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے. کس وقت ہمیں موت آ جائے، قرآن حکیم کہتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. یہ قریب کی مسجد کی اذان ہو تو بتا دیجیے گا، ہماری جو تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو اے اہل ایمان، اللہ کا تقوی اختیار کرو جیسا کہ اس کے تقوی کا حق ہے، اور تمہیں موت نہ آنے پائے مگر اس حال میں کہ تم مسلمان. غور کیجئے اس بات پر، عجیب آیت. 2 باتیں اس میں عجیب ہیں اور ہمیں تو عجیب لگتی نہیں، اس لیے کہ ہمیں نہ ترجمہ آتا ہے نہ قرآن کی تشریح سے سروکار، ہم تو بس پڑھتے جاتے ہیں. لیکن صحابہ کرام جب پڑھتے تھے تو لرز اٹھتے تھے جب یہ آیت نازل ہوئی، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. صحابہ کرام لرز اٹھے، حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے، حضور سے کہا اے اللہ کے رسول، کس کی مجال ہے کہ اللہ کے شاعر شان تقوی اختیار کر سکے؟ اللہ نے تو ایسا مطالبہ کر دیا کہ اے اہل ایمان، اللہ کا تقوی اختیار کرو جیسا کہ اس کے تقوی کا حق ہے. اللہ کے نبی بھی خاموش ہو گئے، اللہ کے نبی کبھی اپنی طرف سے جواب نہیں دیتے تھے، اپنی عقل کو، اپنی منطق کو، آپ وحی کے انتظار میں خاموش ہو گئے. وحی آ گئی، فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ. مراد یہ ہے کہ اپنی حد استطاعت تک اللہ کا تقوی اختیار کرو،
اللہ کی نافرمانی سے بچنے کا اہتمام کرو حتی الامکان. اب صحابہ کی جان میں جانا ہے, چونکہ سچی بات یہ ہے کہ اللہ کے شاعر شان تو تقوی ہم اختیار کر ہی نہیں سکتے, ہاں اپنی حد استطاعت تک ہم اللہ کا تقوی یعنی اس کی نافرمانی سے بچنے کا اہتمام کر سکتے. دوسری عجیب بات اس آیت میں یہ ہے, فرمایا کہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون, ہرگز نہ مرنا مگر اس حال میں کہ مسلمان ہو. اب مرنا تو ہمارے اختیار میں نہیں, اور اللہ فرما رہے ہرگز نہ مرنا, کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ چونکہ موت غیر یقینی ہے, کسی وقت بھی آ سکتی ہے, لہذا اپنے ایک ایک لمحے کی محافظت کرو کہ خدا نہ خواستہ کوئی لمحہ معصیت میں بسر ہو رہا اور اسی لمحے تمہاری روح قبض کر لی. کیسی حسرتناک موت ہوگی کہ انسان معصیت کی حالت میں جو ہے وہ موت کا شکار ہو. یہ مطلب ہے, یعنی اپنے ایک ایک لمحے کی حفاظت کرو. ولا تموتن, تمہیں ہرگز موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلمان. تو چونکہ موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے, لہذا ہم سب کے لیے عافیت اسی میں ہے کہ ہم ان سوالات کی تیاری رکھیں, ہر وقت ہر لمحہ اپنا محاسبہ کریں کہ ہم نے اپنی زندگی کے بارے میں, اگر ہمیں محسوس ہو کہ ہماری زندگی فسق و فجور میں, غفلت میں, اللہ کی نافرمانی میں گزری ہے, تو کوئی پریشانی کی بات ہے, سچی توبہ کر لیجیے. اے اللہ, آج کی تاریخ اس لمحے تک جتنے مجھ سے گناہ سرزد ہوئے, شعوری غیر شعوری, ارادی غیر ارادی, چھپے کھلے, یا اللہ سب کی معافی چاہتا ہوں, تیری بارگاہ میں سچا رجوع کر رہا ہوں. اب سے جو زندگی گزرے گی تو شعور کے ساتھ تیری نافرمانی سے بچ کر گزرے گی, یہ عزم کرنا کیا مشکل ہے. لیکن دیکھیے, یہی چیز ہے جو شیطان مؤخر کراتا ہے, یہی چیز ہے جس پہ ہمیں دھوکہ دیتا ہے کہ ابھی تو بڑی زندگی پڑی ہے, ابھی تو بڑھاپا آئے گا, پھر داڑھی رکھیں گے, پھر مسجد جائیں گے, پھر حج بھی کر لیں گے, پھر توبہ کر لیں گے. حالانکہ کسی نے ضمانت نہیں لکھوائی کہ بڑھاپے میں جا کے موت, کیا بچے نہیں مرتے, کیا نوجوانوں کی اموات نہیں ہوتی. تو یہ بہت بڑا دھوکہ ہے کہ زندگی کی امید پر توبہ کو مؤخر کرنا, کیا پتہ کہ توبہ کی توفیق ملے یا نہ ملے. اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ جب نزع کا عالم شروع ہو جاتا تو توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا, چونکہ اس وقت عالم غیب کے حقائق منکشف ہونے لگتے, پردے اٹھائے لیے جاتے, انسان فرشتوں کو دیکھتا ہے جو اس کی روح قبض کرنے آتے ہیں اور لے کر جا رہے ہیں, انسان دیکھتا ہے ان کو اپنی آنکھوں, اسی لیے اس کی آنکھیں جو ہیں کھلی رہ جاتی, مرنے والے کی آنکھیں خلا کے اندر گھور رہی ہوتی ہیں, وہ اپنی روح کو نکلتا ہوا اور فرشتوں کو لے جاتا ہوا دیکھ رہا ہوتا. تو چونکہ عالم غیب کے پردے اٹھا دیے جاتے ہیں تو امتحان ختم, امتحان اسی وقت تک ہے جب تک آپ غیب میں ہیں, اور جب غیب کھل گیا تو امتحان ختم. لہذا یوم حشر میں جب سارے پردے اٹھا دیے جائیں گے, وہ اشرقت الارض بنور ربها, زمین جگمگا اٹھے گی اللہ کے نور سے, یعنی ایسی معرفت اللہ تعالی کی برس رہی ہوگی کہ پکے سے پکا کافر بھی اس وقت پکا مومن ہو, اس لیے کہ اپنی آنکھ سے دیکھ رہا ہوگا, جہنم کو دیکھ رہا ہوگا, جنت کو دیکھ رہا ہوگا, اللہ تعالیٰ کے عرش کو دیکھ رہا ہوگا, تو اس کے یقین میں وہ اضافہ ہوگا, اور اتنا سچا یقین ہوگا کہ دنیا کے اندر شاید مومن کو وہ یقین نہیں ہوگا جو اس وقت کافر کو ہوگا, لیکن وہ یقین بیکار ہے, اس لیے کہ یہ تو آپ دیکھ کر یقین لا رہا ہے نا, اصل امتحان یہ تھا کہ بن دیکھے یقین لے آتا. تو جب پردے اٹھا لیے جائیں گے نزع کے عالم میں تو توبہ کا دروازہ بند. اور حضور نے ایک اور بھی خبر دی ہے کہ اجتماعی لحاظ سے بھی توبہ کا دروازہ بند ہوگا جب سورج مغرب سے طلوع ہوگا. علامات قیامت میں سے جو آخری نشانیاں ہیں ان میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ سورج مغرب سے طلوع ہوگا, نصف النہار تک پہنچے گا اور پھر واپس مغرب میں غروب ہوگا. تو مغرب سے سورج کا طلوع ہونا چونکہ ایک بہت بڑی غیبی خبر ہوگی, غیب کے پردے اللہ تبارک و تعالیٰ اٹھا دیں گے, لہذا اجتماعی لحاظ سے توبہ کا دروازہ بند, یعنی اس سورج کے مغرب سے طلوع ہونے کے بعد کسی کا ایمان معتبر نہیں ہوگا, کسی کی توبہ قبول نہیں ہوگا, اور انفرادی طور پر ہر شخص کا جو عالم نزع ہے وہ اس کا آخری وقت. اب اس موت کے بارے میں یہ بھی جان لیجئے کہ اس موت کو بھلانے ہی کے نتیجے میں ساری خرابی, دین سے دوری, غفلت اور یہ معصیت جو ہے صرف اس لیے کہ ہم نے موت کو بھلایا ہوا. ایک حدیث تو میں نے آپ کو سنا دی کہ دلوں پر زنگ آتا ہے, حضور نے فرمایا جب انسان گناہ کرتا ہے تو ایک سیاہ دھبا اس کے دل پر پڑ جاتا ہے, اگر سچی توبہ کر لیتا ہے وہ دھبا دور ہو جاتا ہے, نہیں کرتا تو وہ برقرار رہتا ہے, اور گناہوں کے دھبے لگتے لگتے وہ دل بالکل سیاہ ہو جاتا ہے, اور ایسے غلاف کے اندر, ایسے خول کے اندر آ جاتا ہے, سیاہ خول میں, کہ اب اس میں کوئی کرن ہدایت کی,
کوئی ایمان کی روشنی داخل نہیں ہو سکتی. اللہ تعالیٰ کی پناہ میں رکھے. تو ایک تو یہ معاملہ ہے. دوسرا معاملہ یہ ہے کہ ایک حدیث میں آیا ہے, اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ایک زمانہ آئے گا کہ میری امت جو ہے وہ بے وقت ہو جائے, خس و خاشاک کی مانند ہو جائے, اقوام عالم اس پر ٹوٹ پڑیں گی جیسے کوئی دسترخوان سجانے والی, مدعو کرنے والی دسترخوان لگا کر مہمانوں کو مدعو کرتی کہ آئیے تناول فرمائیے, ایسے مسلمانوں پر اقوام عالم ایک دوسرے کو دعوت دیں گی کہ یہ لقمہ تر ہے. یہ حضور نے تشبیہ دی تو صحابہ کرام پریشان ہو گئے. تو فرمایا کہ حضور کیا یہ قلت تعداد کی وجہ سے ایسا ہوگا, ہم اتنے تھوڑے رہ جائیں گے کہ اقوام عالم ہمیں ترنے والا سمجھیں گے؟ حضور نے فرمایا کہ نہیں, بل انتم کثیرون, تم تو بہت زیادہ ہوگے, اس دن تعداد میں کم نہیں ہوگے, لیکن بات یہ ہے تمہارے اندر ایک بیماری پیدا ہو جائے گی, تمہارے اندر وہن پیدا ہو جائے گا. وہن. اب صحابہ پھر پریشان ہو گئے. فرمایا مل وہن یا رسول اللہ, حضور یہ وہن کیا ہے؟ آپ نے فرمایا حب الدنیا و کراہیت الموت. دیکھیں کیسی تشخیص ہے, یہ اس حکیم الحکما کی تشخیص ہے, اس نبی یہ آخر الزما کی تشخیص ہے, اس کے سامنے ساری تشخیصیں جو ہے مان ہے. فرمایا کہ یہ مسلمانوں کی حالت, یہ بے وقعتی, یہ ذلت اس لیے ہوگی, اس لیے نہیں ہوگی کہ تعداد میں کم ہوگی, اس لیے ہوگی کہ ان کے دل میں ایک بیماری پیدا ہو جائے گی جس کا نام وہن. وہن کے معنی کمزوری. وہ کمزوری کیوں پیدا ہوگی؟ کہ ان میں دنیا کی محبت آئے گی اور موت سے فرار. حب الدنیا و کراہیت الموت. آج ہمارا انفرادی سطح پر بھی اور اجتماعی سطح پر بھی زوال کا سب سے بڑا سبب یہی ہے کہ ہم دنیا کی محبت ہمارے دل میں گھر کر گئی ہے, وہی ہمارا مطلوب و مقصود ہے, اور موت سے ہمیں وحشت, کراہیت, ہم اس کے تصور کو بھی اپنے ذہن سے دور رکھنا چاہتے ہیں. حالانکہ سب سے مبارک تصور ہے, سب سے زیادہ ایمانی تصور یہ ہے, انسان اپنی موت کو یاد کرے, روزانہ بستر پر لیٹ کر تصور کرے کہ ایک رات مجھے قبر میں گزارنی ہے, آج میں بستر پر لیٹا ہوں نرم گدوں میں اور ایک دن مجھے خاک کے بستر پر لیٹتا ہوں, وہاں کوئی بلب نہیں ہوگا, کوئی ایئر کنڈیشن نہیں ہوگا, کوئی گدا نہیں ہوگا, کیڑوں کی وہ آماج گاہ ہوگی, حشرات الارض میرے جسم کو کھائیں گے. ذرا تصور تو کیجیے, انسان کی جو غفلت ہے, وہ جو اپنے آپ کو ابدی سمجھ رہا ہے, یہ غرور ٹوٹے گا اسی وقت جب اپنی موت کو یاد کرے. تو اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے دل سے اس دنیا کی محبت کو نکالیں اور موت کا استحضار ہمیں اللہ تعالی نصیب کرے. دنیا کی محبت, اس کی مثال یوں ہے جیسے کشتی کے باہر پانی. بعض لوگ کہتے ہیں کہ بھائی دنیا بھی تو ضروری ہے نا, اللہ نے ہمیں دنیا میں بھیجا تو کیا ہم دنیا سے ترک تعلق کر لیں, رہبانیت اختیار کر لیں؟ نہیں, اسلام رہبانیت نہیں سکھاتا. اسلام یہ کہتا ہے کہ تم دنیا کو اس حد میں رکھو جو اس کی وقت ہے, جو اس کا مقام ہے. دنیا کا مقام یہ ہے جیسے کشتی کے چلنے کے لیے پانی, اگر پانی نہ ہو تو کشتی آگے نہیں بڑھ سکتی, خشکی میں تو نہیں چل سکتی. لیکن عافیت اسی وقت ہے جب یہ پانی کشتی کے باہر ہے. جس وقت یہ پانی کشتی کے اندر داخل ہو گیا یہ ہلاکت کا باعث ہے, اب یہ عافیت کا باعث نہیں. تو جب تک یہ مال کی محبت, یہ دنیا کی موت ہمارے دل کے باہر ہے, یعنی دل کے اندر پیوست نہیں ہوئی, ہم صرف ایک برتنے کی چیز کے طور پر اس کو برت رہے ہیں, ہم نے اس سے دل نہیں لگایا, اس کو اپنا مقصود نہیں بنایا, تب تک تو عافیت ہے. اور جس تک ہم نے اس کو مقصود بنا لیا, یعنی کیا مطلب کہ حلال و حرام کی تمیز اٹھا رکھی اور ہم نے اسی دنیا کو اپنا مطمع نظر بنایا, اسی کے لیے ہم نے اپنی ساری توانائیوں کو وقف کر دیا, تو سمجھ لیجیے کہ یہ دل میں داخل ہو, وہ دل کے جو اللہ کی محبت کے لیے خالی رکھنا تھا, جو آماجگاہ ہونی چاہیے تھی ایمان کی, ایمانی حقائق کی, اللہ کی محبت کی, اس کے رسول کی محبت کی, اس کی راہ میں جد و جہد کی محبت, یہ ہے مبارک محبتیں جو دل میں سجانی ہے. اس کے بجائے ہم نے مال کی محبت, دنیا کی محبت, پیسے کی محبت, اگر ہم نے یہ دل میں ڈال لی تو پھر خطرہ کہ ہمارا دل جو ہے وہ بالکل زنگ آلود ہو جائے گا. تو اس لحاظ سے بڑی اہمیت کی یہ حامل بات ہے کہ ہم اپنے دل کے اندر جھانک کر دیکھتے رہیں کہ اس کے اندر محبت جو ہے وہ کتنی ہے, کس شے کی محبت کتنی ہے, اس کو اس درجے میں رکھیں تو پھر عافیت. اور آخری بات یہ عرض کرنی ہے کہ دیکھیے یہ جو موت ہے,
جیسا کہ ان آیات سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی ایک سنجیدہ تخلیق ہے، موت بھی مخلوق ہے، آپ سے آپ طاری ہونے والی کوئی کیفیت نہیں ہے، ڈیکے نہیں ہے، آٹومیٹک ڈیکینگ پروسیس نہیں ہے، کوئی طبعی قوانین نہیں ہے جو ہمیں ہلاکت سے دوچار کرتے ہیں، اللہ کا حکم ہوتا ہے جس سے موت آتی ہے۔ قیامت کے اندر صحیح حدیث کا مضمون بیان کر رہا ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن اس موت کو مشکل کر کے ایک میڈھے کی شکل ملایا جائے، یہ موت کے جو سب کے لیے پیام اجل تھی، یہ موت کے جو سب کے لیے بڑی وحشتناک چیز تھی، اللہ تعالیٰ جب جہنمیوں کو جہنم میں بھیج چکے گا، جنتیوں کو جنت میں بھیج چکے گا، تو اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ موت کو جنت اور دوزخ کے درمیان میں لے کے آئیں گے ایک میڈھے کی شکل میں۔ اب یہ اللہ کی قدرت ہے، جس چیز کو جو روپ دینا چاہے، تو موت کو ایک میڈھے کی شکل میں لائے گا اور سب کو پکارا جائے گا، جنتیوں کو بھی اور دوزخ کو بھی، پہچان لو اس کو یہ کیا ہے، سب دیکھیں گے اس کی طرف اور پہچان لیں گے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی حص کے مطابق کہ یہ ہم سب کی موت ہے، یعنی تمام انسانوں کی موت کو مشتمع کر کے اللہ تعالیٰ ایک میڈھے کی شکل دے گا اور پھر حکم دیا جائے گا کہ اس میڈھے کو سب کے سامنے ذبح کرو۔ کیسا عجیب منظر ہوگا کہ موت کو موت لاحق ہو جائے گی، موت ختم کر دی جائے گی، کیا مطلب، یعنی اب کسی کے لیے فنا نہیں، اب جو جنت میں ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں ہے، اب اسے کوئی کھٹکا نہیں ہے کہ کوئی موت آ کر مجھے یہاں سے نکال دے گی، میں موت سے دوچار ہو جاؤں گا اور جہنمیوں کے لیے ان کی حسرت اور ان کی یاس میں اضافے کا باعث بن جائے گی کہ ایک موت ہی ان کی آخری تمنا تھی، کہ اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے اور مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے، ان کی جو آخری امید تھی موت، اللہ تعالیٰ اس کا بھی خاتمہ فرما دے گا کہ اب جہنمیوں کو بھی کوئی موت واقع نہیں ہوگی، ان کا وہ کرب، ان کی وہ اذیت بھی دائمی ہو گئی اور جنتیوں کی خوشی اور ان کا ٹھکانہ بھی دائمی ہو گئی۔ یہ سفر ہے جناب موت اور زندگی کا، یعنی موت اور زندگی کا چولی دامن کا ساتھ ہے، لیکن ایک وقت آئے گا کہ موت ساتھ چھوڑ دے، موت کو اللہ تعالیٰ فنا کر دیں گے اور زندگی پھر دائم ہو جائے گی۔ اس دائمی زندگی کی کامیابی کے لیے اللہ نے اس معرض امتحان میں ہمیں ڈالا ہے۔ اس سوال کا جواب رہ گیا درمیان میں کہ اللہ نے آخری ہمیں امتحان میں ڈالا ہی کیوں، اتنی تکلیف میں نہ ڈالتا، ٹھنڈے ٹھنڈے اس دنیا میں بھیجتا اور یہیں سے پھر، یا ہمیں دنیا ہی میں نہ بھیجتا، ہمارے جد امجد کو جو جنت میں رکھا تھا تو بس ہمیں بھی وہیں پر رکھتا، نہ شیطان ورغلاتا، نہ دنیا میں آتے، نہ یہ مصیبتیں جھیلنی پڑتی، نہ یہ امتحان کے مراحل ہوتے۔ اس کا جواب بھی دیکھیں اسی آیت میں موجود، قرآن وہ کلام ہے جس نے کسی سوال کا جواب چھوڑا نہیں، بشرطے کہ دیدہ بینا ہو، سوچنے والے ہو، سمجھنے والے ہو۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے آیت کا اختتام کس پر کیا ہے، وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ، وہ بہت زبردست ہے اور بڑا معاف فرمانے والا بھی ہے۔ زبردست اس معنی میں کہ اسے اپنے حکم کو نافذ کرنے، اپنی حکمت کو لاگو کرنے میں کسی کے مشورے کی ضرورت نہیں ہے۔ عزیز وہ ہستی ہوتی ہے جو اپنے کام میں خود مختار ہو، زبردست، جس کو کسی سے مشورہ کرنے کی ضرورت نہ ہو۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ نظام اپنی حکمت پر مبنی بنایا ہے، کیوں بنایا ہے، کسی کو پوچھنے کا حق نہیں، اللہ ہی بہتر جانتے ہیں اس نے انسان کی زندگی کو کیوں امتحان بنایا، حیوانات کی زندگی کو امتحان نہیں بنایا، جمادات کی زندگی کو امتحان نہیں بنایا، نباتات کی زندگی کو امتحان نہیں بنایا، لیکن انسان کی زندگی کو امتحان بنایا۔ کسی حیوان سے یہ سوال نہیں ہوگا کہ تو نے دنیا میں کیا کیا تھا اور کیا نہیں کیا تھا، اچھائی پہ عمل کیا تھا یا برائی پہ عمل، وہ تو بےچارا اپنی جبلت کے تحت جیتا ہے۔ زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا، حدیث میں آیا ہے کہ اگر دنیا میں ایک سینگوں والی بکرے نے کسی بے سینگ والے بکرے کو ٹکر ماری تھی، اللہ تعالیٰ ان دونوں کو زندہ کرے گا اور اس بے سینگ والے بکرے کو سینگ عطا کرے گا اور کہے گا تو اپنے دنیا کا بدلہ یا لے لے، وہ ایک ٹکر مارے گا اور دونوں مٹی ہو جائے، بس ختم، کوئی حساب کتاب نہیں ہے۔ اسی لیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ فرماتے تھے، کاش میں درختوں پر چہچہاتی ہوئی کوئی چڑیا ہو، کاش کہ مجھے شرف انسانیت نہ عطا کیا گیا ہوتا، میں درختوں پر چہچہاتی ہوئی کوئی چڑیا ہوتا جس سے حساب نہیں لیا جائے گا، کاش کہ میں گھاس کا ایک تنکا ہوتا کہ جس کو جلا کر معدوم کر دیا جائے گا لیکن اس سے سوال نہیں ہوگا۔ کون کہہ رہا ہے یہ؟ جس پر انسانیت کو فخر ہے، جو افضل البشر ہے بعد الانبیاء بالتحقیق، ابو بکر الصدیق، وہ انسان، وہ سب سے بڑا انسان،
وہ کہہ رہے کاش مجھے شرف انسانیت نہ دیا گیا ہوتا، کاش میں درخت پر چہچہاتی بھی چڑیا ہوتا یا گھاس کا ایک تنکا ہوتا. معلوم ہوا کہ بڑا خطرناک مرحلہ آنے والا ہے، انسان اپنے انسان ہونے پر شرمندہ ہوگا. والعصر ان الانسان لفی خسر، قرآن للکار رہا ہے، پکار پکار کر یہ حقیقت بیان کر رہا ہے. قسم ہے زمانے کی، زمانہ گواہ ہے، تمام انسان خسارے میں. ان الانسان لفی خسر، یہ خسارہ، یہ المیہ، یہ نوع انسانی کی بہت بڑی ٹریجڈی ہے. الا الذین آمنوا، لیکن امید کی ایک کرن ہے، سوائے ان کے جو ایمان لائیں، نیک اعمال کریں، دوسروں کو بھی حق کی طرف بلائیں اور خود بھی حق کے اوپر قائم رہیں. بس یہ ہے جنہوں نے اپنا دامن نجات کے اصولوں سے بھر لیا، نجات کے ذرائع ان کو حاصل ہو گئے، باقی اس کے علاوہ سب لوگ خسارے میں ہیں، چاہے دنیا میں وہ کتنے ہی بڑے تھے. اگر آپ غور سے دیکھیں تو اس سورۃ الاثر نے کامیاب انسان کا کرائیٹیریا ہمارے سامنے رکھ دیا. دیکھیے آج کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، کون کامیاب ہے؟ دولت والا کامیاب ہے، بڑے خاندان والا کامیاب ہے، بڑی کوٹھی والا کامیاب ہے، جس کا بڑا نام و نمود ہے وہ کامیاب ہے. ہمارے تو پیمانے یہ ہیں، لیکن اللہ کا پیمانہ ان میں سے کوئی چیز نہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں والعصر ان الانسان لفی خسر، زمانہ گواہ ہے، تمام انسان خسارے میں ہیں. بڑے سے بڑے بادشاہ ہو، بڑے سے بڑا ولی ہو، ولی کے خاندان کا ہو، سب خسارے میں سوائے ان کے، سوائے ان کے. دیکھیے استثناء ہے، جن میں یہ چار باتیں پائی جائیں گی، ایمان، عمل صالح. ایمان دعویٰ ہے، عمل صالح اس کی دلیل ہے. جس نے سچا دعویٰ کیا ہوگا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، اور پوری زندگی اس دعوے کے مطابق اپنے عمل سے دلیل فراہم کی ہوگی، یہ عمل صالح. پھر اسی پہ اکتفا نہیں ہے، اپنے بھائی بندوں کو، اپنے اہل و عیال کو، اپنے متعلقین کو بھی یہی بات سمجھانے کی کوشش کی ہوگی کہ بھائی اسی میں کامیابی ہے، یہی نجات کا نسخہ ہے. بڑی خوبصورت بات کہی ہے ایک بزرگ نے، فرمایا کہ دیکھو جیسے حکیم ایک نسخہ لکھ کے دیتا ہے، طبیب ایک حاذق حکیم آپ کے مرض کی صحیح تشخیص کر کے آپ کو چار اجزاء لکھ کے دیتا ہے، چار دوائیں. اب کسی کو حق نہیں پہنچتا اس میں سے کسی ایک کو بھی ساقط کریں. یہ چار دوائیں مکمل مل کر نسخہ شفا ہیں، چاروں کو استعمال کرے گا تو شفا ہوگی، ایک کو بھی چھوڑے گا تو یہ نسخہ ہلاکت بن سکتا ہے. تو وہ تو نسخہ شفا ہے اور یہ نسخہ نجات ہے. تو جس نے یہ چار باتیں اختیار کر لی، اللہ کے نزدیک وہ کامیاب ہے، چاہے دنیا اس کو جانے نہ جانے، وہ کسی معمولی خاندان سے ہو، اس کو دنیا میں کھانے کو کچھ نہ ہو، ہمارے نزدیک وہ کیسے ہی گرا پڑا شخص ہے، لیکن اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اللہ رب العزت فرما رہے ہیں، کامیاب انسان وہ ہے جس نے یہ چار باتیں پائی ہیں. حضرات اتنی کھلی کھلی تعلیمات ہیں، یہ دنیا کی زندگی امتحان ہے، اس امتحان میں ہم سب اس وقت دوچار ہیں. ہماری زندگی اللہ نے امتحان، انہوں نے آ کر ہمیں ان سوالات کا بھی پتہ بتلا دیا ہے، قبر میں کیا سوالات ہوں گے، حشر میں کیا سوالات ہوں گے، اور کیسے تم ان میں نبرد آزما ہو سکتے ہو. قرآن نے بتلا دیا کہ صرف چار چیزیں ہیں جو تمہیں بچا سکتی ہیں، اور نجات کے معنی کیا ہیں، بغیر جہنم رسید ہوئے ہوئے سیدھے جنت میں چلے جانا. قرآن کے نزدیک یہ ہے کامیابی، کیونکہ ایک مرتبہ جو جہنم رسید ہو گیا چاہے تھوڑے عرصے کے لیے بھی، وہ کامیاب کہاں ہوا. قرآن کہتا ہے فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز، ہمارے نزدیک تو کامیاب یہ ہے، جو جہنم رسید ہو گیا وہ کہاں کامیاب ہے بھائی. تو کامیابی کا جو معیار قرآن نے دیا ہے، نجات کا جو نسخہ اس حکیم الحکما نے قرآن میں نازل کیا ہے، اس کو ہرد جاں بنائیے، اپنی تیاری کیجئے، جانے والوں کے لیے دعا کیجئے. اللہ تعالیٰ جتنے مسلمان اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں سب کی کامل مغفرت فرمائے، خاص طور سے ہمارے یعقوب صاحب کے والدین کے لیے، ان کی والدین محترمہ کے لیے جن کا حال میں انتقال ہوا، اللہ تعالیٰ ان کی قبر پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کے والدین اور ہمارے اساتذہ اور محسنین کی بھی کامل مغفرت فرمائے، اور آنے والے مراحل کے لیے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی تیاری کی توفیق عطا فرمائے. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. يا رب العالمين يا ارحم الراحمين، يا الله ہم پر رحم فرمائیے، يا الله ہمیں سیدھی راہ سجھا دی، يا الله حق پر ہمارے دل کو مطمئن فرما دیجئے، يا الله ہمیں حق کو حق ہی دکھائیے اور اس پر عمل کی پوری پوری توفیق عطا فرمائیے، یا اللہ ہمیں باطل کو باطل ہی دکھائیے اور اسے بچنے کی بھرپور توفیق عطا فرما دیجیے، یا اللہ ہمیں اپنی قبر اور حشر میں سوالات کی تیاری کی توفیق عطا فرما دیجیے.
یا اللہ جتنے ہمارے مسلمان بھائی بہن بڑے چھوٹے دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں یا اللہ سب کی کامل مغفرت فرما، یا اللہ ان کی قبروں کو نور سے بھر دیجئے، یا اللہ ان کی خطاؤں سے درگزر فرما دیجئے، یا اللہ ان کی اولاد کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا دیجئے، یا اللہ ہمیں اپنے ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ بنا دیجئے، ہمیں ایسے اعمال کی توفیق عطا فرما دیجئے کہ ہم خود بھی اپنی نجات کروا سکیں اور اپنے والدین کے لیے بھی ذریعہ نجات بن سکیں، یا اللہ قرآن حکیم کے فرمودات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت عطا فرما، آپ کی دی ہوئی تعلیمات کو حرز جاں بنانے کی توفیق عطا فرما، آپ نے جو سوالات ہمیں بتلائے یا اللہ ان کی تیاری کی ہمیں توفیق عطا فرما، یا اللہ ہم سب کو اپنی موت سے قبل سچی توبہ کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہمیں آخرت کی تیاری کی آج ہی سے توفیق عطا فرما کہ ہم اس کی بھرپور تیاری کر سکیں، یا اللہ ہمیں حلال و حرام میں تمیز عطا فرما، یا اللہ ہمیں حلال پر اکتفا کرنے والا اور حرام سے بچنے والا بنا دیجئے، یا اللہ ہر معاملے میں تیری رضا ہمارے پیش نظر ہو، اللہم وفقنا لما تحب و ترضا، اللہم اکفنا بحلالک عن حرامک واغننا بفضلک عمن سواک، اللہم اغفر لنا ولجميع المؤمنین والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات، إله العالمين ہمیں اپنی اولاد کو صحیح تربیت دینے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ اسلامی خطوط کے مطابق ان کی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما، إله العالمين